नाजरीन आदाब। मौर्रखा 4 जून 2023 मुताबिक 14 ज़ीक़ादा 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उड़ीसा के बालासूर में पेश आए खौफनाक ट्रेन हादसे को लेकर हुकूमत हिंद ने हफ्ते को कहा कि उड़ीसा ट्रेन हादसे में सिर्फ एक ट्रेन पटरी से उतरी और लूप लाइन पर खड़ी माल ट्रेन और दूसरी सब्त से आने वाली ट्रेन इस हादसे का शिकार हो गई। ताहम हादसे के 21 घंटे गुजर जाने के बाद भी हुकूमत ट्रेन के पटरी से उतरने की वजह के बारे में कोई वजाहत करने की पोजीशन में नहीं है। जुमे की शाम 7 बजे बालासूर जिले के बहनागा बाजार रेलवे स्टेशन पर पेश आने वाले इस हादसे में 2 मुसाफिर ट्रेनों के 2500 से ज्यादा मुसाफिरों में से निस्फ से ज्यादा मुतासिर हुए। सरकारी तौर पर मरने वालों की तादाद 288, शदीद जख्मियों की तादाद 56 और मामूली जख्मियों की तादाद 747 है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उड़ीसा के बालासूर जिले में होने वाले अलमनाक ट्रेन हादसे को इंतहाई संगीन करार देते हुए कहा कि इसकी जांच का हुक्म दे दिया गया है और जो भी जांच में कसूरवार पाया जाएगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। जाए हादसा पर इमदादी कामों का जायजा लेने और अस्पताल में दाखिल जख्मियों से मुलाकात के बाद बालासूर में मीडिया से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस हादसे से सबक सीख कर शहरियों की हिफाजत के इक़दाम को मजीद बेहतर किया जाएगा। मिस्टर मोदी ने अफसरान को जख्मियों और उनके अहल खाना की जरूरियात का पूरा ख्याल रखने की हिदायत दी और कहा कि सोगवार कुंभों को किसी किस्म की तकलीफ नहीं होनी चाहिए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की अहम और फैसलाकुन बैठक में मशहूर आलिम मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी का इंतखाब बहैसियत सदर कर लिया गया है। गुज़श्ता दिनों मारूफ आलिम दीन मौलाना मोहम्मद राबे हसनी नदवी के इंतकाल के बाद सदर का ओहदा खाली था। मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी अभी तक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मौजूदा जनरल सेक्रेटरी थे। उनकी शख्सियत मुल्क बैरून मुल्क किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मौसूला इत्तलाआत के मुताबिक आज के इजलास की पहली नशिस्त सेक्रेटरी बोर्ड मौलाना अतीक बस्तवी की सदारत में बाद नमाज असर शुरू हुई। पहली नशिस्त खुतबा इस्तकबालिया समेत तजावीज़, ताज़ियत, बोर्ड की साबिक़ा कार्रवाई की तस्दीक और उड़ीसा ट्रेन हादसे पर इजहार अफसोस के साथ इख्तिताम पजीर हुई। बाद नमाज मगरिब दूसरी नशिस्त का आगाज हुआ। मौसूला इत्तलाआत के मुताबिक बोर्ड की सदारत के लिए मौलाना मोहम्मद सुफियान कासिमी मोहतमिम दारुल उलूम वक्फ देवबंद की जानिब से मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी का नाम पेश किया गया। उसके बाद इत्तेफाक राय से तमाम आमिला के अराकीन ने मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी को बोर्ड का 5वां सदर मुंतखब कर लिया। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने हफ्ते के रोज कहा कि आसान और महफूज सफर हर शहरी का हक है। योगी ने अपने सरकारी रिहाइशगाह पर 93 नई राजधानी सर्विस और 7 जनरल BS6 बसों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करने के बाद कहा कि हमारे सामने सड़क हादसे से होने वाली अमवात के आदाद शुमार काफी तकलीफ दे हैं। उन्होंने कहा कि वसी पैमाने पर बेदारी के साथ सड़क के लिए मुकर्रर करदा उसूलों पर अमल करते हुए हम बेशुमार जाने बचा सकते हैं। उन्होंने कहा कि किसी भी हादसे से होने वाली अमवात को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर बेदारी मुहिम शुरू करना एक कौमी प्रोग्राम होगा। मरकजी हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ने भी इस सिलसिले में बारहा तशवीश का इजहार किया है। राज्यसभा के रुकन कपिल सिब्बल ने बृजभूषण शरण सिंह मामले में वजीर आजम मोदी और बीजेपी की खामोशी पर सवाल उठाते हुए कहा कि वजीर आजम मोदी और बीजेपी पहलवानों की तरफ से लगाए गए जिनसी हरासानी के इल्जामात पर खामोश हैं, लेकिन बृजभूषण शरण सिंह पर लगे इल्जामात इस मामले की तहकीकात के लिए काफी हैं। कपिल सिब्बल ने ट्विटर पर लिखा कि बृजभूषण सिंह के खिलाफ मुसलसल सबूत बढ़ रहे हैं, उनके खिलाफ लोगों का गुस्सा भी बढ़ रहा है, लेकिन उसके बाद भी उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि हुकूमत सबके साथ नहीं बल्कि बृजभूषण के साथ है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने गुज़श्ता हफ्ते मुनक़िदा इंतखाबात में कामयाबी के बाद अपनी 3 दहाई से जारी हुक्मरानी को तूल देते हुए आज अपनी सदारत की नई मुद्दत का हलफ उठाया। दारुल हुकूमत अनकरा में तुर्क पार्लियामेंट में मुनक़िदा तक़रीब हलफ बर्दारी में सदर रजब तैयब उर्दवान ने कहा कि मैं बहैसियत सदर अजीम तुर्क कौम और तारीख के सामने हलफ उठाता हूँ कि मैं अपनी रियासत की सलामती और आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करूँगा। इससे पहले तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान की तक़रीब हलफ बर्दारी में शिरकत के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत कई दीगर आलमी रहनुमा तुर्किया के दारुल हुकूमत अनकरा पहुंचे थे और उन्होंने उर्दुगान को तीसरी बार इस ओहदे पर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। तुर्किया ने हिंदुस्तान में कल पेश आने वाले ट्रेन हादसे में अपनी जानों से हाथ धो बैठने वालों के खानदानों, हिंदुस्तानी अवाम और हुकूमत से ताज़ियत का इजहार किया है और जख्मी होने वालों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की है। वज़ारत खारिजा की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि हिंदुस्तानी रियासत उड़ीसा में गुज़श्ता रात
پیش آنے والے ٹرین حادثے میں تقریباً 300 افراد کی جانیں جانے اور تقریباً 1000 کے قریب زخمی ہونے پر انتہائی دکھ ہوا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ہم اس المناک حادثے میں اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھنے والوں کے لاواحقین، ہندوستانی عوام اور حکومت سے تعزیت کا اظہار کرتے ہیں اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہیں۔ 4 جون کو ایران میں اسلامی انقلاب کے بانی امام خمینی کے مزار پر ایک عظیم الشان عوامی اجتماع ہوتا ہے، جس میں نہ صرف ایران بلکہ دنیا کے بہت سے ممالک سے ان کے شہدائی شرکت کر کے انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ امام خمینی نے 1963 میں شاہ ایران کی جابرانہ اور آمرانہ شاہی حکومت اور ایران میں امریکی مداخلت کے خلاف اپنی جدوجہد کا آغاز کیا، جس کی پاداش میں انہیں پہلے ترکی اور پھر جلاوطن ہونا پڑا۔ 1979 میں اسلامی انقلاب کامیابی سے ہمکنار ہوا۔ اسلامی انقلاب کی کامیابی کے بعد اندرونی اور بیرونی سازشوں اور عراق کی طرف سے تھوپی گئی جنگ کا مقابلہ امام خمینی نے اپنی بابصیرت قیادت، تدبیر اور شجاعت سے کیا، اور یہ انقلاب آج بھی کامیابی اور سربلندی کے ساتھ راہوں کی مشکلات کو عبور کرتے ہوئے عدل و انصاف، مساوات، اسلامی اتحاد و بھائی چارہ، مظلوموں کی دستگیری اور پیش رفتہ اسلامی تمدن کے قیام پر مبنی اپنے اہداف کے نفاذ کی جانب تیزی سے گامزن ہے۔ پاکستان کی نوجوان اداکارہ نازش جہانگیر کا خیال ہے کہ سڑک پر عورت مارچ کرنا فیمنزم نہیں ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ عورت مارچ کی وجہ سے خلا کی شرح میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ اداکارہ نازش جہانگیر نامور یوٹیوبر نادر علی کے پوڈ کاسٹ میں شرکت کی۔ اداکارہ نازش جہانگیر نے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میرا نہیں خیال کہ سڑک پر عورت مارچ کرنا فیمنزم ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جس کے حق کے لیے ہم سڑک پر آواز اٹھا رہے ہیں ان کے پاس تو یہ باتیں پہنچ ہی نہیں رہی، وہ تو کسی گاؤں میں آلو کی بھجیا یا دال روٹی بنا رہی ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ فیمنزم کے بارے میں ہمارے جیسے لوگوں کو تو سب معلوم ہے، لیکن جن لوگوں کے لیے ہم لڑ رہے ہیں اور آوازیں اٹھا رہے ہیں انہیں تو کچھ بھی معلوم نہیں ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ارکان نے ایک بیان جاری کیا ہے جس میں سوڈان میں جھڑپوں کو فوری طور پر روکنے اور مستقل جنگ بندی کے قیام اور انسان دوستانہ رسائی کو آسان بنانے پر زور دیا گیا ہے۔ بیان میں ایک پائیدار، وسیع البنیاد اور جمہوری حل کے لیے دوبارہ کوشش کرنے کی ضرورت پر تاکید کی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے تمام فریقوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ پورے ملک میں سوڈان کے عوام تک انسان دوستانہ امداد کی فوری اور محفوظ رسائی کو یقینی بنانے کی ضمانت دیں۔ چھوٹے تاجروں کو مالی تحفظ فراہم کرنے میں اتر پردیش ملک میں پہلے نمبر پر ہے۔ ریاستی حکومت نے اس بات کی ضمانت لی ہے کہ بینک کسی بھی وجہ سے بند ہونے والے چھوٹے یونٹوں کو پریشان نہ کریں۔ ریاست کے 7.33 لاکھ یونٹ سیکورٹی کے اس دائرے میں ہیں۔ یہ تعداد گجرات، مہاراشٹر، تمل ناڈو اور آندھرا پردیش جیسی ریاستوں سے بہت زیادہ ہے۔ کورونا نے لاکھوں تاجروں کو برباد کر دیا۔ لاک ڈاؤن کا زیادہ تر شکار چھوٹے یونٹ تھے جو بینک کے قرضوں کی بنیاد پر چل رہے تھے۔ اس طرح کے حالات کی تکرار کو روکنے کے لیے ریاستی حکومت نے زیادہ سے زیادہ چھوٹے کاروباریوں کو اپنی ضمانت دی ہے، یعنی قرض کی عدم ادائیگی کی صورت میں حکومت بینکوں کو معاوضہ ادا کرے گی۔ ممتاز پی جی کالج میں منعقد سالانہ مسابقے میں سال بھر بہترین کارکردگی کرنے والے طلباء اور طالبات کو مختلف زمرے میں سرفراز کیا گیا۔ کالج کی آرٹس، کامرس اور سائنس فیکلٹی سے بیسٹ اسٹوڈنٹ کا خطاب پانے والے طلباء کو ظفریاب جیلانی ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا۔ اسی کے ساتھ کالج میں سال بھر میں ہونے والی مختلف ثقافتی سرگرمیوں میں شرکت کرنے والے طلباء و طالبات اور فاتح ٹیم کو کالج کے منیجر ایڈوکیٹ اطہر نبی کے بدست انعامات اور سرٹیفکیٹ دے کر ان کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ اطہر نبی نے خصوصی طور پر کالج کے ہونہار طلباء و طالبات کو ظفریاب جیلانی ایوارڈ سے سرفراز کیے جانے اور مختلف مقابلہ جات میں کامیاب ہونے والے طلباء کو مبارکباد پیش کی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ پروگرام کا اختتام راشٹر گان کے ساتھ ہوا۔ بی ایس پی سپریمو مایاوتی نے اڈیشہ کے بالاسور میں ہولناک ٹرین حادثے پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے اس معاملے کی اعلیٰ سطحی جانچ کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ افسوسناک ہے۔ متاثرین کے تمام اہل خانہ سے میری گہری تعزیت۔ قدرت ان سب کو اس گہرے دکھ کو برداشت کرنے کی ہمت دے۔ اس ہولناک حادثے کو پوری سنجیدگی کے ساتھ لیتے ہوئے مرکزی حکومت کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر اس کی اعلیٰ سطحی جانچ کرائے، ساتھ ہی تمام مرنے والوں کے لواحقین کو مناسب مالی امداد فراہم کرے اور زخمیوں کے بہتر علاج کا بندوبست کرے۔ اتر پردیش میں نظم و نسق کے مسئلے پر ریاست کی یوگی حکومت پر حملے کی کڑی میں سماجوادی پارٹی صدر اکھلیش یادو نے کہا کہ بی جے پی حکومت میں غنڈہ گردی اور جرائم شباب پر ہیں، مجرمین کو حکومت کا تحفظ ملا ہوا ہے۔ انہوں نے جاری بیان میں کہا کہ تازہ مثال قنوج کی ہے، جہاں بی جے پی ایم پی نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ پولیس چوکی میں گھس کر پولیس اہلکار کے ساتھ مار پیٹ کی اور انہیں نیم مردہ کر دیا۔ اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کو بتانا چاہیے کہ ملزم بی جے پی ایم پی پر این ایس اے کب لگے گا اور بلڈوزر کب چلے گا۔
شعبہ دعوت و ارشاد ندوۃ العلماء لکھنؤ کی جانب سے سفر حج پر جانے والے عازمین حج کے لیے حسب معمول مولانا علی میاں میموریل حج ہاؤس لکھنؤ کی مسجد میں حج تربیتی پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں معروف عالم دین مولانا ظفر الدین ندوی نے عازمین حج کو فریضہ حج کے آداب بتائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مکہ مکرمہ اس پوری کائنات ارضی میں وہ بابرکت جگہ اور رحمتوں والا مقام ہے جسے اللہ تعالیٰ نے دنیا بھر کے شہروں سے بڑھ کر اعلیٰ و مقدس شہر کی حیثیت عطا کی ہے۔ اپنے دین کی اشاعت اور ترویج و فروغ اور اپنے گھر بیت اللہ شریف کا حج کرنے کے لیے اس شہر بے مثال کو منتخب فرمایا۔ اسی وجہ سے اس ارض مقدس کو دنیا بھر کے شہروں پر فضیلت اور برتری عطا کی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔